क्या आपने कभी सोचा है कि आपकी ज़िंदगी में जो मुश्किलात हैं वो दरअसल आपकी अपनी सोच का नतीजा हो सकती हैं? अगर मैं आपको बताऊं कि सिर्फ अपनी सोच को बदल कर आप अपनी पूरी ज़िंदगी बदल सकते हैं, तो क्या आप यकीन करेंगे? आपकी इस वीडियो में हम इस राज से पर्दा उठाएंगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, खुशामदीद हमारे चैनल पर, जहां हम आपके लिए लाए हैं ज़िंदगी बदलने वाले ख्यालात और मोटिवेशनल कहानियाँ। आज हम बात करेंगे कि ज़िंदगी, हमारी सोच हमारी ज़िंदगी पर किस तरह असरअंदाज होती है और कैसे हम अपनी सोच को बदल कर अपनी तकदीर बदल सकते हैं। तो वीडियो को आखिर तक देखें, क्योंकि ये आपकी ज़िंदगी में एक नया मोड़ ला सकती है। सोच की ताकत। हमारी ज़िंदगी में जो कुछ होता है वो हमारी सोच का अक्स होता है। अगर हम मुस्बत सोचते हैं तो मुस्बत चीज़ें हमारी तरफ आती हैं, और अगर हम मनफी सोचते हैं तो मनफी चीज़ें। ये कोई जादू नहीं बल्कि एक कुदरती असूल है। हमारी सोच हमारे अमाल को मुतासिर करती है और हमारे अमाल हमारे नताइज को। चलो मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुना देता हूँ। एक किसान और उसके दो बेटों की। एक गांव में एक किसान रहता था जिसके दो बेटे थे। एक बेटा हमेशा मुस्बत सोचता था जबकि दूसरा बेटा मनफी। एक दिन किसान ने अपने दोनों बेटों को एक ही जैसा काम सौंपा। दोनों ने ये खेत संभालना है और फसल उगानी है। मुस्बत सोच रखने वाले बेटे ने मेहनत से काम लिया और बेहतरीन फसल उगाई, जबकि मनफी सोच रखने वाले बेटे ने काम में दिल नहीं लगाया और फसल खराब हो गई। ये कहानी हमें सिखाती है कि हमारी सोच हमारे नताइज पर कैसे असरअंदाज होती है। अब सवाल ये है कि सोच को कैसे बदलें। अपनी सोच को बदलना आसान नहीं, लेकिन नामुमकिन भी नहीं। इसलिए हमारे दर्ज इक़दामात करने होंगे। खुद आगाही। सबसे पहले हमें यह समझना होगा कि हम क्या सोचते हैं और क्यों सोचते हैं। अपनी सोच का मुशाहिदा करें और जानें कि कौन सी सोच आपके लिए फ़ायदेमंद है और कौन सी नुकसानदेह। मुस्बत ख्यालात की परवरिश। जब भी मनफी सोच आए, इसे मनफी सोच नहीं बल्कि इसे मुस्बत सोच से बदल दें। मसलन अगर आप सोचते हैं कि मैं ये नहीं कर सकता, तो इसे बदल कर मैं ये कर सकता हूँ कहें। मुस्बत माहौल। अपने आसपास मुस्बत लोगों का हुलिया बनाएं जो आपकी हौसला अफजाई करें और आपको आगे बढ़ने में मदद दें। शुक्रगुजारी। अपनी ज़िंदगी की नेमतों का गुजार रहें। शुक्रगुजारी से मुस्बत सोच की परवरिश होती है। चलिए मैं आपको इस तरह की और छोटी सी कहानी सुनाता हूँ, और ये कहानी दो दोस्तों पर मुनहसर है। दो दोस्तों का सफ़र। दो दोस्त सहरा में सफ़र कर रहे थे। रास्ते में इनका झगड़ा हुआ और एक दोस्त ने दूसरे को थप्पड़ मार दिया। जैसे थप्पड़ लगा, इसने रेत पर लिखा, आज मेरे दोस्त ने मुझे थप्पड़ मारा। सफ़र जारी रहा और इन्हें पानी का एक चश्मा मिला। वो नहाने लगे तो पत्थर खाने वाला दोस्त डूबने लगा। दूसरे दोस्त ने इसे बचा लिया। इसने पत्थर पर लिखा, आज मेरे दोस्त ने मेरी जान बचाई। दूसरे दोस्त ने पूछा, जब मैंने तुम्हें थप्पड़ मारा तो तुमने रेत पर लिखा, और जब मैंने तुम्हारी जान बचाई तो तुमने पत्थर पर क्यों? इसने जवाब दिया, जब कोई हमें तकलीफ दे तो इसे रेत पर लिखना चाहिए ताकि माफ़ करने की हवाएं इसे मिटा दें, लेकिन जब कोई हमारे साथ भलाई करे तो इसे पत्थर पर लिखना चाहिए ताकि कोई हवा से मिटा ना सके। ये कहानी हमें सिखाती है कि मुस्बत सोच हमारी ज़िंदगी को बेहतर बना सकती है। तो दोस्तों, मुस्बत सोच के फ़ायदे क्या हैं? मुस्बत सोच से ज़हनी दबाव कम होता है और हम सुकून महसूस करते हैं। बेहतर सेहत। मुस्बत सोच रखने वाले लोग अमूमन सेहतमंद रहते हैं और बीमारियों से बचते हैं। बेहतर ताल्लुकात। मुस्बत सोच से हमारे ताल्लुकात बेहतर होते हैं क्योंकि हम दूसरों के साथ हमदर्दी और मोहब्बत से पेश आते हैं। कामयाबी। मुस्बत सोच हमें मुश्किलात का सामना करने की हिम्मत देती है और हम ज़िंदगी में कामयाब होते हैं। तो दोस्तों, थॉमस एडिसन ने बल्ब इजाद करने के लिए हज़ारों तजर्बात किए। हर नाकामी के बाद वो मुस्बत सोच के साथ आगे बढ़ते रहे। एक सहाफ़ी ने इनसे पूछा, आप 1000 बार नाकाम हुए, आपने हार क्यों नहीं मानी? एडिसन ने जवाब दिया, मैं नाकाम नहीं हुआ बल्कि मैंने 1000 तरीके सीखे जो काम नहीं करते। ये मुस्बत सोच ही थी जिसने एडिसन को कामयाब बनाया।
عملی مشورے اپنی زندگی میں مثبت سوچ کو اپنانے کے لیے طرز عملی مشورے مفید ہو سکتے ہیں۔ روزانہ مثبت اعلانات کریں اور صبح اپنے آپ سے مثبت باتیں کریں، جیسے میں قابل ہوں، میں کامیاب ہوں۔ مثبت مواد پڑھیں اور دیکھیں، ایسی کتابیں پڑھیں اور ویڈیو دیکھیں جو آپ کی حوصلہ افزائی کریں، جو کہ مثبت سوچ کو فروغ کریں۔ جس طرح کہ یہ میرا چینل موٹیویشن یوٹیوب پر منحصر ہے، آپ یہاں سے بھی اپنی ذہن کو بدل سکتے ہیں۔ تو دوستو، روزانہ چند منٹ کے لیے مرتقہ کریں تاکہ ذہنی سکون حاصل ہو اور مثبت توانائی بڑھے۔ مقاصد مقرر کریں، اپنے لیے واضح اور قابل حصول مقاصد طے کریں اور ان پر کام کریں۔ تو دوستو، اس طرح کی ایک چھوٹی سی میں آپ کو کہانی اور سنا دیتا ہوں۔ عقاب کی اڑان۔ ایک شخص نے ایک عقاب کا بچہ پکڑا اور اسے مرغیوں کے ساتھ پالنے لگا۔ عقاب نے مرغیوں کی طرح چلنا اور کھانا شروع کر دیا۔ ایک دن ایک بزرگ نے اسے دیکھا اور کہا، یہ تو عقاب ہے، اسے اڑانا چاہیے۔ اس شخص نے جواب دیا کہ یہ اب مرغی بن چکا ہے، اڑ نہیں سکتا۔ بزرگ نے عقاب کو اٹھایا اور اسے اڑنے کی کوشش کروائی، لیکن وہ زمین پر گر گیا۔ بزرگ نے ہمت نہیں ہاری اور اسے پہاڑ کی چوٹی پر لے کر فضا میں چھوڑ دیا۔ عقاب نے پہلی مرتبہ اپنے پروں کو محسوس کیا اور اڑان بھر لی۔ یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ ہماری سوچ اور ماحول ہمیں محدود کر سکتے ہیں، لیکن اگر ہم اپنی اصل صلاحیتوں کو پہچانیں تو ہم بلندیاں چھو سکتے ہیں۔ سوچ کے عملی فائدے: بہتر فیصلہ سازی۔ مثبت سوچ سے ہم مشکلات حالات میں بھی بہتر فیصلہ کر سکتے ہیں۔ صلاحیتیں: مثبت ذہن نئے آئیڈیاز پیدا کرنے میں مددگار ہوتا ہے۔ مستقل مزاجی: مثبت سوچ رکھنے والے لوگ مشکلات کا سامنا مستقل مزاجی سے کرتے ہیں۔ خوشگوار زندگی: مثبت سوچ سے زندگی میں خوشی اور اطمینان رہتا ہے۔ چلو میں اسی طرح کی چھوٹی سی سٹوری آپ کو اور سنا دیتا ہوں۔ دو بچیوں کی سٹوری۔ دو بینچ زمین میں پڑے تھے۔ پہلا بینچ سوچتا ہے کہ میں بڑھنا چاہتا ہوں، میں اپنی جڑیں گہری کرنا چاہتا ہوں اور اپنی کونپلوں کو زمین کے اوپر پھیلانا چاہتا ہوں تاکہ میں خوبصورت پھول بن سکوں۔ یہ سوچ کر وہ بڑھنے لگا۔ دوسرا بیج سوچتا ہے، مجھے ڈر ہے، اگر میں نے اپنی جڑیں گہری کی تو پتہ نہیں زمین کے نیچے کیا ہوگا، اور میں نے اپنی کونپلیں باہر نکالیں تو کوئی انہیں نقصان پہنچا سکتا ہے، بہتر ہے کہ میں انتظار کروں۔ یہ سوچ کر وہ وہیں پڑا رہتا ہے۔ کچھ دنوں بعد ایک مرغی آتی ہے اور دوسرے بیج کو اکھاڑ دیتی ہے۔ یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ مثبت سوچ اور عمل سے ہم ترقی کر سکتے ہیں، جبکہ خوف اور منفی سوچ سے ہمارے پیچھے رہتی ہے۔ تو دوستو، اب ہمارا سوال یہ ہے کہ منفی سوچ سے کیسے بچیں؟ منفی سوچ سے بچنے کے لیے طرز اقدامات مفید ہو سکتے ہیں۔ خود پر اعتماد کریں، اپنی صلاحیتوں پر یقین کریں اور خود اعتمادی پیدا کریں۔ ماضی کی غلطیوں سے سیکھیں، غلطیوں کو سبق کے طور پر لیں اور آگے بڑھیں۔ موازنے سے بچیں، اپنے آپ کو دوسروں سے موازنہ نہ کریں بلکہ اپنی بہتری پر توجہ دیں۔ مثبت سرگرمیاں اپنائیں، وہ کام کریں جو آپ کو خوشی دیتے ہیں اور آپ کی توانائی بڑھاتی ہیں۔ چلو اس طرح کی میں آپ کو چھوٹی سی ایک اور سٹوری سنا دیتا ہوں، جس سے کہ آپ بہت زیادہ موٹیویٹ ہو گئے اور بہت کچھ سوچیں گے، جس سے آپ کی منفی سوچ بھی ختم ہو جائے گی۔ گلاس آدھا خالی یا آدھا بھرا ہوا۔ ایک استاد نے اپنے شاگرد کو گلاس میں پانی ڈال کر دکھایا اور پوچھا، یہ گلاس آدھا خالی ہے یا آدھا بھرا ہوا؟ کچھ نے کہا کہ آدھا خالی ہے، لیکن کچھ نے کہا آدھا بھرا ہوا ہے۔ استاد نے مسکرا کر یہ کہا کہ یہ تمہاری سوچ پر منحصر ہے، مثبت سوچ والے اسے آدھا بھرا ہوا دیکھتے ہیں اور منفی سوچ والے آدھا خالی۔ یہ کہانی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ ہماری سوچ ہمارے نقطہ نظر کو کیسے متاثر کرتی ہے۔ دوستو، ہماری زندگی ہماری سوچ کا عکس ہے۔ اگر ہم مثبت سوچ اپنائیں گے تو ہماری زندگی خوشی، سکون اور کامیابی حاصل کرے گی۔ ہماری سوچ کو بدلیں، منفی خیالات کو چھوڑیں اور مثبت راہ پر گامزن ہوں۔ یاد رکھیں، سوچ بدلنے سے زندگی خود بخود بدل جاتی ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو اور آپ مزید ایسی موٹیویشنل کہانیاں اور رہنمائی چاہتے ہوں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں، نیچے دیے گئے بیل آئیکن کو بھی دبا سکتے ہیں، ہماری نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکیں گے۔ اپنے دوستوں اور خاندان کے ساتھ اس ویڈیوز کو شیئر کریں تاکہ وہ بھی مثبت سوچ کی طاقت سے متاثر ہو سکیں۔ اپنی رائے اور تجربات کمنٹ میں لازمی دیں۔